सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। 2 दिन पहले मुझे एक वीडियो मिली, किसी ने भिजवाई और मैं वो नहीं सुन सका। मैं उस मौलाना की तस्वीर जो है ऊपर बोर्ड पे लगवा दूंगा, मगर मैं हैरान था कि सामने यंग बच्चे भी बैठे हुए, बड़ी उम्र के लोग भी बैठे हुए, हर उम्र के लोग बैठे हुए। और आज के दौर में सोशल मीडिया पे आप कोई भी प्रोग्राम अपलोड करते हैं, ख़वातीन भी देखती हैं, बच्चियाँ भी देखती हैं, बच्चे भी देखते हैं। लेकिन हमारे जो उलमा हैं वो अखलाकी तौर पे इतने गिर जाएंगे, कभी इसका हमने सोचा भी नहीं। आपको ये मैं बता देता हूँ कि इतनी गलीज़ ज़बान वहाँ पे इस्तेमाल की गई, और जो सामने बैठे हुए थे वो क्या लगा रहे, वो नारे लगा रहे थे और माँ बहन की गालियाँ, हर वो गंदी गाल ये मौलाना साहब दे रहे थे। लेकिन जो साथ बैठे हुए थे चंद और उलमा, किसी ने भी ये नहीं कहा कि आप अपनी ज़बान पे कंट्रोल रखें। और पहले ये आम पब्लिक में से कुछ है जो इनके ख़िलाफ़ थे, उनको गालियाँ देते थे, और उसके बाद अहमदियों को गालियाँ देनी शुरू कर दी। मेरे पास वो वीडियो मौजूद है। और ऐसी गलीज़ इस्तेमाल ज़बान इस्तेमाल गलीज़ जो की गई कि जिसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आप सोच भी नहीं सकते कि किस माहौल में इन उलमा की परवरिश हुई। और यहाँ से फिर आपको पता चल जाएगा। और लोग कहते हैं जी वीडियो सुनाओ, ये सुनाओ, वो सुनाओ। हमें तो इस तरह की जो वीडियो सुनानी तो दूर की बात है, खुद भी नहीं सुनते। मैंने जैसे ही 2-4 लफ्ज़ उसके सुने गालियों के, मैंने बंद कर दी। जिन मदरसों में, जिस माहौल में इनको इस्लाम के बारे में सिखाया जाता है, जिस माहौल में इनकी तरबियत होती है, इस मौलवी की उन गालियों से पता चल रहा था कि वहाँ पे कोई कसर नहीं छोड़ी जा सकती जो गैर इस्लामी काम है। नाम इस्लाम का लिया जाएगा, काम गैर इस्लामी हो। इतनी गलीज़ ज़बान आप फैमिली में बैठ के नहीं सुन सकते, क्या अकेले भी नहीं सुन सकते, शर्म आ जाती। और ये वो लोग हैं, अच्छा उम्र के इस हिस्से में है जिसमें मेरा ख्याल है कि बंदे को फिर भी थोड़ी बहुत ही बात करते वक्त भी शर्म आ जाती है कि यार मैं बच्चों वाला हूँ, मैं पोते हैं, दोते हैं, कोई मेरे भांजे हैं, भांजियाँ हैं, वो सुनेंगे तो वो क्या कहेंगे। मगर क्योंकि इनके घरों के माहौल भी ऐसे के ही हैं और घरों में भी यही कुछ चलता है, कोई इनको फ़र्क नहीं पड़ता। और अपनी तरफ से ये बड़ा इस्लाम पेश कर रहे थे, अपनी तरफ से ये मौलाना बड़ा बढ़ चढ़ कर बता रहे थे कि किस तरह है हम इस्लाम के लिए रात दिन भाग दौड़ कर रहे। हर लफ्ज़ के साथ ये मौलवी गाली निकाल रहा था। अंदाज़ा लगाएं आप। ये हालात जो पाकिस्तान की कौम के आज देखते हैं, जो हमारी अखलाकी हालत बर्बाद हो चुकी है, जिस तरह के हमारे काम है, उसमें आप देख रहे हैं जब इन उलमा की तरबियत अपनी इस तरह की होगी तो फिर उस कौम की, उस माशरे की तरबियत कैसे होगी। मैं किसी की वकालत नहीं करता, मगर ये मैं आपको बता देता हूँ कि इस तरह की गालियाँ वो कोई कम ही उलमा होते हैं जो देते हैं। ठीक है, एक दूसरे को बुरा भला कहते रहते हैं, लेकिन इस तरह नंगी गालियाँ देनी शर्म से डूब मरने का मकाम। वैसे ही मेरा ख्याल है कि इस तरह के लोग जो है गलाजत के ढेर हैं, और इनके ऊपर जनाब हमने अपने मज़हब को इस वक्त जो पाकिस्तान में चल रहा है, हमारे ज़हन में कि ये इनके कंधों पे इस वक्त इस्लाम जो है चल रहा है। आप इधर बेशुमार यूट्यूब पे जाए, वहाँ पे देखे बात करने का तरीका, बात करने का सलीका। लोग ऐसे भी हैं जो बड़े अच्छे तरीके के साथ बात करते हैं, लेकिन जो अच्छे तरीके के साथ करेगा वो इनको समझ नहीं आती। ये मुझे सुबह एक मैंने प्रोग्राम अपलोड किया तो मुझे भी एक गालियाँ लिख रहा था, वो तो डिलीट कर दी हमने। मगर पता चल जाता है किस माहौल में इसकी परवरिश हुई है, किस जगह इसकी पैदाइश हुई है, कहाँ पे ये बड़ा हुआ, कहाँ पे, क्योंकि इनके वो गालियों के अलावा और काम ही कोई नहीं। जहाँ आपने सच बोलना, जहाँ आपने हकीकत बयान करनी है, वहाँ पे इनके पास क्योंकि जवाब किसी के पास कोई नहीं, वहाँ पे गालियाँ देनी शुरू कर देते हैं एक दूसरे को।
ہم تو حقیقت جو ہے وہ آپ کے سامنے لے کے آتے ہیں، اور پھر یہ بتانا کہ ہماری گالیوں سے اسلام جو وہ بڑی ترقی کر رہا ہے۔ اسی طرح یہ جیسے آپ وہ جتنی قوم سامنے بیٹھی ہوئی تھی، کافی بڑی تعداد میں تھی، کسی کو شرم نہیں آئی، کسی کے اندر غیرت نہیں جاگی کہ مولانا صاحب سامنے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کون سی تربیت یہاں پہ کر رہے ہیں، کون سے اسلام کی آپ تبلیغ یہاں پہ کر رہے ہیں؟ ایک بھی اسلام کی بات نہیں اس نے کی، ایک بھی ایسی بات نہیں کی کوئی صحابہ کی یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دی ہو، سوائے گالیوں کو کچھ نہیں۔ یہ تعلیم ان کو دی جا رہی، اور گورنمنٹ ہے وہ اس طرح کی گالیاں سن کر خاموش ہے، کیونکہ ان کی اپنی غیرت مر چکی ہے، وہ بھی انہیں مدرسوں کی پیداوار ہے، ان کے اندر اپنی غیرت ختم ہو چکی، اداروں کی غیرت ختم ہو چکی ہے کہ اس کی زبان کو لگام کیسے دی جائے یہ معاشرے کے لیے۔ اور دوسرے علماء بڑے بڑے جن کے جذبات مجروح ہوتے، ان کو بھی شرم نہیں آئی کہ کوئی آ کے اس کو سمجھائے کہ آپ یہ طریقہ کار بدلیں اپنا، ایک بندے نے نہیں وہاں پہ اس کو کہا۔ یہ چیزیں جو ہے آج پاکستان میں گلی محلے میں عام آپ نے دیکھا، اور زیادہ یہ معاملہ تقریب محلوں میں، کیونکہ ان کو مذہب کے پیچھے لگایا ہوا ہے، ان کو بیوقوف بنایا ہوا ہے ان علماء نے، اور ان کی لاشیں دیکھیں کتنی کتنی بڑی، کیونکہ حرام کھانا اور لوگوں سے پیسے وصول کرنا، اور یہ گالیاں بھی دے رہا تھا، پیسے بھی وصول کر رہا، یہ حالت بن چکی ہے اس طرح پاکستان کے علماء کی۔ تو ان کی تربیت کون کرے گا؟ کون ان کو سمجھائے گا؟ جو سمجھائے گا اس کو بھی یہ گالیاں دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہمارے سے بڑا اسلام کسی کو پتہ ہی نہیں۔ یہ آج کے حالات ہمارے بن چکے ہیں، ہم نے اپنی نسلیں برباد کر دی، قوم تباہ و برباد کر دی، لیکن ان مولویوں نے اپنے آپ کو بدلا نہیں۔ لوگوں نے لکھا ہوا بڑا کچھ کہ یہ جس طرح لوگ لکھتے رہتے ہیں علماء کے بارے میں، آپ بھی سنتے رہتے ہیں۔ میں نے سوچا کیوں نہ ان کی تصویر لگا کے آپ کو بتایا جائے کہ یہ بھی ان کی آپ ویڈیو شیڈیو نکال سکتے ہیں سوشل میڈیا پہ، وہاں پہ ان کی شکل دیں گے نا تو وہاں پہ آپ سن لیں گے ان کی گالیاں، اور خود پھر کامنٹس میں لکھیں کہ یہ کون سا اسلام بتا رہے ہیں، ہم تو نہیں کسی کو بھیج سکتے وہ ویڈیو۔ اور پھر میں حیران ہوں کہ یہ جو ہمارے وہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم انسانی حقوق کے لمبردار ہیں، ان میں سے بھی کسی نے ان کی طرف توجہ نہیں دی، ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں لگائی گئی، کوئی ان کو حیرانگی کی باتیں ہو جائے سب، کوئی پیمرا کی، کوئی پتہ نہیں، ویسے تو ایک منٹ میں ساری قوم کو عمران خان کی تصویروں کے پیچھے لگا کے، ساری قوم کو پی ٹی آئی کے جھنڈوں کے پیچھے لگا کے، تو ان کو کھلی چھٹی دی ہوئی۔ یہ سمجھتے کہ سب سے بڑا جو اس وقت پاکستان کے نقصان ہے وہ ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں کس طرف ہمارا سسٹم چلا گیا، ہم تباہ و برباد وہاں پہ کس طرح ذہنی طور پہ ہو چکے ہیں، نئی جو ہماری نسل ہے اس کا کتنا بیڑا گرک ہو گیا، آپ اس چیز کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ یہ نہیں کہ وہ وہاں تک محدود رہا ہے، دوسرے ممالک میں بھی آتے ہیں، ہماری حرکتیں ٹھیک نہیں ہیں، آئے دن پولیس کبھی کسی کو پکڑتی، کبھی کسی کو پکڑتی، ہم نے اپنے آپ کو بھی برباد کر دی۔ ہمارے بڑوں نے جس طرح پاکستان کے لیے قربانیاں دی، پاکستان کی آزادی کے لیے سارا کچھ کیا، جس طرح انہوں نے تکلیف اٹھائی، 80,000 لڑکیاں خواتین جن کی آپ کو پتہ ہے کہ عزت کے جنازے نکلے، جنہوں نے کسی نے کنویں میں چھلانگ لگا دی، کسی نے کسی طرح اپنی زندگی ختم کر لی، لیکن یہ آج انہوں نے جس حالت میں پاکستان کو پہنچا دیا، میرا خیال ہے کہ یہاں پہ اب آپ کیا کہہ سکتے۔ تو یہ جو آج اسلام پیش کیا جا رہا ہے، یہ وہ اسلام ہی نہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، خاص کر ہمارے پاکستان میں آج 1400 سال بعد بھی اسلام کی جو حالت بنی ہوئی ہے، آج کے دور میں بھی دنیا ترقی کی طرف جا رہی، اور ہمارے وہی معاملات ہیں جو 1400 سال پہلے کے چل رہے تھے، اسی طرح کی جہالت ہے، اسی طرح کے حالات ہے، نہ کسی کو رشتوں کی تمیز رہی، نہ تہذیب رہی، کوئی کسی کے ساتھ غلط کام کر رہا ہے، کوئی کسی کے ساتھ لگا ہوا ہے، کسی کو پرواہ نہیں ان چیزوں۔ جب اس طرح کے علماء اس معاشرے میں لوگوں کی تربیت کریں گے تو اس کے بعد ظاہر ہے اس معاشرے کا بیڑا گرک ہونا اور کیا ہونا۔ یہ میں آپ کو بالکل ٹھیک بتا رہا ہوں، مگر ان کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ان کو کنٹرول کرنے والے جو خود ہے
وہ خود ان کے غلام، وہ خود ان کے بغیر نہیں چل سکتے، ان کی دھمکیوں کے سامنے وہ نہیں کھڑے ہو سکتے کیونکہ وہ خود چور چکے ہیں۔ تو یہ جناب شرمناک ویڈیو تھی، میں نے کہا آپ کو بتاؤں ذرا۔ تو جن کو آپ گالیاں نکالتے ہیں ان کو تو فرق نہیں پڑتے، وہ تو نہیں آپ کو گالیاں نکال رہے، ان کے پروگرام ہی دیکھے جا کے وہ گالی شالی تو نہیں نکالتا، وہ تو آرام سے طریقے سے آپ کو سمجھاتے ہیں۔ خیر، چینل کو سبسکرائب